عزيزا سيد خالد سلام موسيقى الخاص كلنا وتشيك معي حضرة مولانا محمد دار الجميل صلاح في كتاب سيسر فراس كمان ان شاء الله تيسي دعوتران میں یاسوب جتنا میں بھی یہ ابھی نار جو پڑے وہ صاحب وہاں پر پہنچیں گے ریاض جنہ صدا شیوا نگر میں بھی قرآن کا پروگرام ہے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ مولانا حاضرین آج میں آپ حضرات کے سامنے
पेश किया उन्होंने का बिल्कुल नाम माहौल ना बना है टीम को।